बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। गिरफ्तारी बहुत छोटी चीज़ है। पाकिस्तानी अवाम को जमहूरी हकूक़ और इंसाफ दिलाने के लिए जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हूं, ऐसा कहना है इमरान खान का। फैसला कर लिया है कि अब खुद लड़ूंगा, क्योंकि अब ये सियासत नहीं जहाद है। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद, गैर आइनी और गैर कानूनी गिरफ्तारी के बाद इमरान खान ने अहम तरीन बयान दिया, अहम तरीन ऐलान किया और उसके बाद ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इमरान खान के पास इजाजुल हक पहुंचे हैं और ज़राए का यह दावा है कि जनरल बाजवा की जानिब से, GHQ की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को एक अहम तरीन पैगाम पहुंचाया गया है। दो तरह की राय है। कुछ ज़राए का यह दावा है कि इमरान खान को क्या वार्निंग दी गई, दूसरी जानिब यह कहा गया है कि इमरान खान से दरख्वास्त की गई है। तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले आपको बताते हैं कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान की जानिब से क्या अहम तरीन बयान सामने आया, पहले वो आपके सामने रखते हैं और उसके बाद फिर जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। इमरान खान ने कहा कि खुद लड़ने का फैसला कर लिया है, अब बात सियासत की नहीं, ये जहाद है। और ये खुसूसी इंटरव्यू दिया इमरान खान ने। उन्होंने कहा कि ARY न्यूज़ बंद करने की सख्त मजम्मत करता हूं। बगैर शोकाज के इतने बड़े चैनल को बंद कर दिया गया। अगर कोई कानून तोड़े तो जरूर कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन उसका एक बाकायदा से तरीकाकार है, क्योंकि ना ही शोकाज दिया गया, ना ही चैनल बंद करने की कोई वजह बताई गई और जमहूरी मुआशरे में इस किस्म की जो है वो हरकतें नहीं की जाती हैं। अपने चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल देते हुए इमरान खान ने कहा कि शहबाज गिल के साथ भी ऐसा ही हुआ और बगैर वारंट उन्हें गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया, उनके ड्राइवर को मारा पीटा गया, गाड़ी के शीशे तोड़ दिए गए। उन्होंने कहा कि अगर कानून तोड़ा गया था, फर्ज करें अगर कानून तोड़ा गया था तो उसे जेल में जरूर डालते। शहबाज गिल को गिरफ्तार नहीं किया गया बल्कि अगवा किया गया, ना ही वारंट गिरफ्तारी दिखाई गई, ना ही FIR दिखाई गई। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में किसी के हकूक़ की हिफाजत के लिए इदारे नहीं है। क्या मुल्क में किसी को खौफ नहीं? 25 मई को जुल्म करने वालों के खिलाफ एक्शन लेंगे। खवातीन और बच्चों पर तशद्दुद किया गया, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। 25 मई को जो गैर कानूनी हरकतें की जा रही थी, क्या उन्हें एक्शन का खौफ नहीं था? इमरान खान ने कहा कि मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, आइन और कानून के मुताबिक जिद्दोजहद करूंगा, जब तक जिंदा हूं हकीकी आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करता रहूंगा। उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी तो बहुत छोटी चीज़ है, वो पाकिस्तानी अवाम के हकूक़ के लिए, पाकिस्तानी अवाम के जमहूरी हकूक़ के लिए, पाकिस्तानी अवाम को सियासी हकूक़ जो है वो दिलाने के लिए और पाकिस्तानी अवाम को इंसाफ दिलाने के लिए वो अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। इमरान खान की जानिब से इस फैसला कुन लड़ाई के ऐलान के बाद इस किस्म की इत्तलात सामने आई कि इजाजुल हक, जो कि साबिक MNA भी हैं, साबिक वफाकी वजीर भी हैं, उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की। उस मुलाकात की तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा यही मुलाकात सोशल मीडिया के ऊपर भी वायरल है और ज़राए इस हवाले से दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। इमरान खान की रहायशगाह के बाहर जनरल ज़ियाउल हक के बेटे इजाजुल हक पहुंचे और उन्होंने बयान देते हुए कहा कि उस वक्त से डरो, कल जब तुम अपोजिशन में होगे, ऐसा उन्होंने हुकूमत को कहा। और ज़राए का यह दावा है कि इमरान खान को इजाजुल हक की जानिब से अहम तरीन पैगाम दिया गया और ये कहा गया कि वो जो है वो इमरान खान इस वक्त मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं। इजाजुल हक की जानिब से उन्हें यह मशवरा दिया गया कि वो तमाम तर मामलात जो हैं वो बातचीत के ज़रिए तय करें, जिसके जवाब में इमरान खान का ये कहना था कि मुल्क को इस वक्त फौरी तौर पर नए साफ़ और शफाफ इलेक्शन की ज़रूरत है और जब भी मुल्क के अंदर साफ़ और शफाफ इंतखाबात के हवाले से कोई भी ऐलान होगा तो वो पाकिस्तान की तमाम तर सियासी क़ुव्वतों और उन तमाम तर हलकों के साथ बैठने के लिए तैयार हैं जो मुल्क में साफ़ और शफाफ इलेक्शन के हवाले से ज़मानत देंगे। और जनाब इजाजुल हक की जानिब से ये भी कहा गया कि हुकूमत बुखला गई है और हुकूमत की जानिब से मनफी हथकंडे जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब की जानिब से भी ट्वीट किया गया। उन्होंने कहा कि इजाजुल हक एक अहम तरीन पैगाम लेकर बनीगाला इमरान खान के पास पहुँचे हैं। ये पैगाम जो है वो क्या हो सकता है? और ये भी कहा जा रहा है इस वक्त सोशल मीडिया की जानिब सोशल मीडिया के ऊपर ये बात जो है बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है कि इमरान खान को
جو ہے وہ عمران خان سے یہ درخواست کی گئی ہے مقتدر حلقوں کی جانب سے کہ وہ تمام تر سیاسی قوتوں کے ساتھ جو ہے وہ مل کر بیٹھیں اور ان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ مل بیٹھ کر طے کریں۔ لیکن اسی دوران ایک اور اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس ملک کے بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جو کہ گزشتہ 3.5 برس جو ہے وہ مکمل طور پر انہوں نے خاموشی اختیار کی، چاہے وہ نواز شریف کی جانب سے پاک فوج اور پاک فوج کے سینئر جرنیلوں کے خلاف گھٹیا اور غلیظ ترین بیانات تھے، چاہے وہ مریم نواز کی جانب سے پاک فوج کے خلاف ایک پروپیگنڈا مہم تھی، چاہے وہ سردار ایاز صادق کا بیان تھا، چاہے وہ خواجہ آصف کا بیان تھا، چاہے وہ حامد میر کا بیان تھا، ان تمام تر بیانات کو ایک طرف رکھ کر وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی تمام تر معاملات کے اوپر مکمل طور پر خاموش رہے۔ لیکن آج ایک جو ہے وہ باقاعدہ منظم پروپیگنڈے کے ذریعے وہ تمام تر معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اگر آج کے دن جا کے آپ اگر طلعت حسین کی ٹائم لائن چیک کریں ٹویٹر کے اوپر، آج اگر جا کر آپ انصار عباسی کی ٹائم لائن چیک کریں ٹویٹر کے اوپر، تو باقاعدہ ایک پورا منظم پروپیگنڈا آپ کو نظر آئے گا کہ کس طریقے سے طلعت حسین اور انصار عباسی ایسے تمام ٹویٹس چن چن کر ری ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جن کی وجہ سے عمران خان کے خلاف اس پروپیگنڈے کو بڑھوتری دی جائے اور کسی نہ کسی طریقے سے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی جائے کہ عمران خان جو ہے وہ پاک فوج کے خلاف ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان بارہا اپنے تمام تر جلسوں کے اندر، ٹی وی انٹرویوز کے اندر، تمام تر میڈیا بیانات کے اندر عمران خان ایک بات بار بار کر چکے، اور وہ بات یہ ہے کہ پاکستان کو ایک مضبوط فوج کی ضرورت ہے۔ عمران خان بار بار یہ کہہ چکے کہ عمران خان سے بھی زیادہ پاک فوج جو ہے وہ پاکستان کے لیے ضروری ہے۔ عمران خان یہ بات بھی کر چکے کہ اگر اس ملک کی معیشت کو، اگر اس ملک کی سیکیورٹی کو، ملک کے مستقبل کو کوئی بھی 2 قوتیں بچا سکتی ہیں، اس کی حفاظت کر سکتی ہیں، تو ایک پاک فوج ہے اور دوسری بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف ہے، جس کی عمران خان نے وجوہات بھی بیان کی۔ عمران خان نے کہا کہ پاک فوج کے ساتھ پاکستانی عوام جو ہیں وہ پیار کرتے ہیں، پاکستان کے چاروں صوبے ہوں، پاکستان کا مرکز اسلام آباد ہو، گلگت بلتستان ہو یا آزاد کشمیر، یہاں پر رہنے والے جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ سارے کے سارے پاک فوج کے ساتھ پیار کرتے ہیں۔ اسی طرح سے عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی واضح کیا کہ پاکستان تحریک انصاف جس کی اس وقت کشمیر کے اندر حکومت ہے، جس کی اس وقت گلگت بلتستان کے اندر حکومت ہے، جس کی اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر حکومت ہے، جس کی اس وقت پنجاب کے اندر حکومت ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ سندھ اسمبلی کے اندر اور بلوچستان اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے پاس خاطر خواہ نمائندگی جو موجود ہے، تو بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف ہی ملک کی واحد قومی سیاسی جماعت ہے جس کی پاکستان کی تمام سیاسی اکائیوں کے اندر ایک طرح سے نہ صرف وہ موجود ہے بلکہ پورے پاکستان میں اس کی مقبولیت ہے۔ تو عمران خان نے یہ بات واضح کی کہ یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے عمران خان کے جتنے بھی سیاسی مخالفین ہیں وہ اس خوف کا شکار ہیں کہ بلا شبہ عمران خان پاکستان کی سیاسی تاریخ کے سب سے کامیاب ترین اور سب سے مقبول ترین سیاسی رہنما بن چکے ہیں۔ حالیہ الیکشن جو پنجاب کے اندر ضمنی انتخابات ہوئے، ان کے نتائج کے بعد یہ بات مکمل طور پر ثابت ہو گئی کہ ملک کے اندر یہ جو 14 جماعتوں کی امپورٹڈ حکومت ہے، چاہے اس کے ساتھ اداروں میں موجود شریفی سرمایہ کاری مل جائے، چاہے عدلیہ میں موجود شریفی سرمایہ کاری، اسٹیبلشمنٹ میں موجود شریفی سرمایہ کاری، اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری، یا پھر بیوروکریسی کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری، ان تمام تر سرمایہ کاریوں نے ان 14 سیاسی جماعتوں کا ساتھ دیا پنجاب کے ضمنی انتخابات کے اندر۔ لیکن پھر قوم نے، چشم فلک نے یہ منظر دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ، عوام کی حمایت کے ساتھ عمران خان نے 20 میں سے 16 حلقوں کے اندر پنجاب کے ضمنی انتخابات کے اندر شاندار کامیابی حاصل کی، جس کے بعد اس امپورٹڈ حکومت کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ انہیں یہ نظر آنا شروع ہو گیا کہ کم از کم سیاسی میدان میں وہ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے پھر عمران خان کے خلاف ٹیکنیکل بنیادوں پر انہیں ناک آؤٹ کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دی گئیں۔ پھر عمران خان نے جب پاکستان کی یوم آزادی جو ہے وہ اس کو پاکستان کو آزاد ہوئے 75 برس اور پاکستان کی یوم آزادی کی جو 75ویں سالگرہ ہے وہ جب پاکستان منانے جا رہا ہے، ایسے موقع کے اوپر عمران خان کی جانب سے جب جلسہ کرنے کا اعلان کیا گیا، شاندار جلسہ، تاریخی جلسہ، تو اس میں بھی روڑے اٹکانے کی کوشش کی گئی، اور اب پوری طرح سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو 13 اور 14 اگست کی درمیانی رات
ہونے والے جشن آزادی کے حوالے سے ہونے والے اس پاور شو سے روکا جا سکے، کیونکہ ممکنہ طور پر عمران خان 13 اگست کو اور 14 اگست کی درمیانی شب کو ہونے والے اپنے اس جلسے میں مستقبل کے سیاسی لائحہ عمل کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ اور میں یہ بات بارہا اس پلیٹ فارم پر پہلے بھی کہہ چکا کہ 29 اگست تک کے دن بڑے ہی اہم ہے، کیونکہ 29 اگست سے پہلے اگر یہ حکومت چلی جاتی ہے تو پھر اگلے آئندہ عام انتخابات جو ہیں وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے ہوں گے، اور اگر 29 اگست تک یہ حکومت ختم نہیں ہوتی تو پھر انتخابات جو ہیں وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد ہوں گے۔ یہی ہے وہ اہم ترین نقطہ کہ جس نقطے کو لے کر اس وقت جو 14 سیاسی جماعتوں کا اتحاد ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اداروں کے اندر موجود جو شریفی سرمایہ کاری ہے، وہ عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ لیکن اسی دوران حیران کن طور پر ایک طرف تو اس قسم کے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، دوسری طرف عمران خان کو جو ہے وہ پیغامات بھی بھجوائے جا رہے ہیں، چاہے وہ اعجاز الحق کے ذریعے ہوں، چاہے وہ مولانا طارق جمیل کے ذریعے ہوں، لیکن عمران خان کی جانب سے ایک ہی بات کی جا رہی ہے کہ جب تک ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن کا اعلان نہیں کیا جاتا وہ کسی کے ساتھ بات کرنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔